يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خذوا زينتكم عند كل مسجد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پیارے ناظرین اور معزز خواتین اسلام، فضائل جمعہ یہ سیریز لے کر آج میں پھر حاضر ہوں، آپ سب کا خیر مقدم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے درس کا موضوع ہے جمعہ کے دن مسجد کو معطر کرنا. میرے بھائیو، جمعہ کے دن عام طور سے مسجد کو معطر کرنے کی جو بات ہے اس کی اہمیت کے پیش نظر، ورنہ مسجد کا معاملہ تو یہ ہے کہ اللہ کا گھر ہے، اس کو ہر دن ہر نماز کے وقت معطر رکھنا چاہیے، عطر میں بسا کر رکھا جانا چاہیے. لیکن افسوس کا مقام ہے، ہم اپنی آنکھوں سے آج دیکھ رہے ہیں کہ لوگ ایک بڑی رقم بڑی محنت سے جمع کر لیتے ہیں، مسجدیں بڑی بڑی بنا لیتے ہیں، لیکن اس میں صفائی ستھرائی کا اہتمام نہیں اور نہ ہی اسے آباد کرنے کا اہتمام، الا ماشاء اللہ. بعض مسجدوں میں چلے جائیے، فرش پہ نظر ڈالیے، فرش خراب ہو چکے، ٹوٹی پھوٹی ہے، لیکن کوئی بات نہیں. آپ وہاں کی چٹائیوں کو دیکھیے، بوسیدہ ہو چکی ہیں، ٹوٹی پھوٹی ہیں، لیکن سب چلتا ہے. آپ اس مسجد کے چھت اور دیوار پہ نظر ڈالیے، مکڑیوں کے جالے تنے ہوئے ہیں، لیکن ٹرسٹیان کے سر پر جو نہیں ریختی. مسجد تو بن گئی ہے نا، کیا یہی مقصد ہے؟ نہیں میرے بھائی، ہمیں مسجد کا حق ادا کرنا ہے، اور صفائی ستھرائی یہ مسجد کا حق ہے. آج آپ دیکھیے، نظافت اور صفائی ستھرائی جو اسلام کا ایک ایسا حکم ہے کہ اس کو ایمان کا جز، آدھا ایمان کہا گیا، الطہور و شطر الایمان. لیکن حال یہ ہے کہ بعض دفعہ کبھی بعض مسجدوں میں جائیے تو ان کے مصلے، ان کے قالینوں کا حال یہ ہے کہ نماز پڑھتے پڑھتے، سجدے کرتے کرتے ان میں بدبو آنے لگی. کافی پرانے مصلے ہو گئے ہیں، قالینیں کافی پرانی ہو گئیں. کبھی کبھی سجدہ کرتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ قے ہو جائے گی، جی چاہتا ہے کتنی جلدی یہ نماز ختم ہو جائے. یہ حالت ہمارے مسجدوں کی قالینوں اور مسلوں کا ہے. میرے بھائیوں، کیا توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے؟ یقیناً میں نے دیکھا ہے کہ وہی لوگ جو یہ مسجدیں بناتے ہیں لیکن اس کا خیال نہیں کرتے، اس کے مینٹیننس پر نظر نہیں ڈالتے. انہی کے اپنے نجی زندگی کو دیکھیے، ان کے کپڑوں کو دیکھیے، ان کے رومالوں کو دیکھیے، ان کے ہینڈکرچیفس کو دیکھیے، تو اتنا معطر کہ دور سے ان کے کپڑوں کی خوشبو آپ کو محسوس ہوگی، ان کے رومال اور ہینڈکرچیف دور سے آپ کو خوشبو بھیج رہے ہوں گے. ان کی گاڑیوں کا حال دیکھیے، گاڑیوں سے سینٹ کی خوشبو دروازہ کھلتے ہی آپ تک پہنچ جائے گی. لیکن ہماری مسجد آج بے آبرو ہے، آخر ایسا کیوں؟ ہمیں دھیان دینا چاہیے. آئیے میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں جس کو امام ابو داؤد نے اپنی کتاب سنن ابو داؤد میں نقل کیا ہے. 455 نمبر کی حدیث ہے اور صحیح حدیث ہے. رابعہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں، کہتی ہیں، امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ببناء المساجد فی الدور وان تنظف وتطیب. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایریا اور علاقے میں مسجد بنانے کا حکم دیا ہے، اور کیا دیا ہے؟ وان تنظف وتطیب، اور اس بات کا حکم دیا ہے کہ ان کو نظیف صاف ستھرا رکھا جائے، وتطیب، اور ان کو خوشبودار بنا کر رکھا جائے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. آج عرب کی مسجدوں میں جائیے، مسجد نبوی کو دیکھیے، مسجد حرام کو دیکھیے، اور بھی سعودی عرب کی دیگر مسجدیں ماشاءاللہ جمعہ کے دن بطور خاص
ان میں دھونی دی جاتی ہے، عود کی خوشبو پھیلائی جاتی ہے، اندر داخل ہو جائیے تو آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ الحمدللہ آپ کے انڈو پاک میں بھی بہت ساری مساجد ایسی ہیں جن کے ٹرسٹیان اہتمام کرتے ہیں، خوشبو میں بساتے ہیں اپنی مسجدوں کو، نہ صرف جمعہ بلکہ پنج وقتہ نمازوں میں بھی قابل مبارکباد ہیں ایسے لوگ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بلکہ آپ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں۔ لیکن وہ لوگ جو مسجدیں بنا تو لیتے ہیں آباد نہیں کرتے، ان کی صفائی ستھرائی کا خیال نہیں رکھتے، اس کا مینٹیننس وہ نہیں دیکھتے، اللہ کی قسم ایسے لوگ پکڑے جائیں گے۔ ان کی گرفت ہوگی کہ وہ اپنے گھروں کو تو صاف رکھتے ہیں، اپنے رومالوں کو، کپڑوں کو تو صاف رکھتے ہیں، اپنی گاڑیوں کو معطر کر کے رکھتے ہیں، لیکن اللہ کا گھر ان کے سامنے بے آبرو ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے ٹرسٹیان کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اللہ کے گھر کی عزت و آبرو کو سمجھ کر اس کا حق ادا کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیرا۔ الدعوة نور تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان، الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس